أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ العزیز الغفار والصلاة والسلام على سید الابرار اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تنفع الشفاعة عنده الا لمن اذن له حتی اذا فزع عن قلوبهم صدق اللہ العلی العظیم ناظرین اکرام پروگرام روشنی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر مطیع اللہ باجوہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ ہم اس ماہ میں سیرت النبی پر صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے سامنے مختلف پروگرام کر چکے ہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کے بعد آپ کے سامنے ہم نے جو جوابی طور پر ایمان والوں کو ایک حق حاصل ہونے والا ہے اور جو حق ہر شخص چاہتا ہے ہر ایمان والا چاہتا ہے اور جس حق کے ملے بغیر ہماری نجات کا ہو جانا ناممکن سی بات ہے وہ حق ہے شفاعت کا حق کہ ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ حق مل جائے ہم اس فہرست میں شامل اور داخل ہو جائیں ہم ان لوگوں میں کھڑے ہوں جن کی سفارش جناب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے سامنے کرنا ہے اور اس کے لیے بہرحال ہم ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے یا اپنی سمجھ اور فہم کے مطابق اس نے کچھ تیاری کر رکھی ہے اور اگر نہیں کی تو یہ باتیں ہماری باتیں سن کر وہ اپنے لیے راستہ متعین کر سکتا ہے اگرچہ یہ ان سب باتوں کا یا ان ساری چیزوں کا احاطہ نہیں کر سکتی یہ باتیں یہ گفتگو لیکن پھر بھی ایک راہ متعین ہو جائے گی کہ کس طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا حق نصیب ہوگا اور یہ کتنا بڑا حق ہے۔ ناظرین اکرام میں گزشتہ پروگراموں میں یہ بات کر چکا ہوں کہ ہم نے اس حق کو انتہائی معمولی انتہائی سطحی سمجھا اور اس کو جو اہمیت ہمیں دینا چاہیے تھی وہ ہم نہیں دے پائے یا نہیں دینا چاہتے۔ اس کا کیا سبب ہے یہ ہم ہر ایک شخص کو خود سوچنا چاہیے۔ یہ اتنا بڑا حق ہے کہ آپ اندازہ کیجئے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، قیامت کے دن کا ایک منظر رب کریم ارشاد فرماتے ہیں، بیان فرماتے ہیں، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ۔ وہ ایسا دن ہوگا اور ایسا ہولناک دن ہوگا جس دن کوئی رشتہ داری باقی نہ رہے گی، سب تعلق ٹوٹ جائیں گے، ساری رشتہ داریاں ختم ہو جائیں گی، ساری قرابت داریاں اور ان قرابت داریوں کی وجہ سے جو پیار اور محبت انسانوں کے دلوں میں فطری طور پر پایا جاتا ہے وہ آج ختم ہو جائے گا۔ اور اس کے ختم ہونے کی ایک بڑی وجہ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت جو اس نے زمین پر اتار رکھی تھی اور لوگ آپس میں محبت کرتے تھے، اس ایک رحمت کی وجہ سے لوگ آپس میں محبت کرتے تھے، جانور آپس میں محبت کرتے تھے، رشتہ دار آپس میں محبت کرتے تھے، اولاد ماں باپ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، قیامت کے دن اللہ کی وہ سویں رحمت جو ایک حصہ اتارا گیا تھا زمین پر اور جس نے ساری کائنات کے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا، وہ رحمت واپس لے لی جائے گی اور اسی وجہ سے پھر حقیقی ماں بھی اپنی حقیقی اولاد سے محبت نہیں کرے گی، اپنا حقیقی باپ بھی اپنی حقیقی اولاد سے محبت نہیں کرے گا، بھائی بھائی سے محبت نہیں کرے گا، دوست دوست سے محبت نہیں کرے گا، بیوی اور میاں آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہیں کر پائیں گے، کیونکہ وہ رحمت جو اللہ کی عنایت تھی وہ واپس لی جا چکی ہوگی اور اب ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے کوئی جذبہ نہیں ہوگا۔ اور کتنا ہولناک وہ دن ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے خود فرمایا تھا، یحشر الناس عراتاً حفاتاً غرلا، اس دن لوگ ننگے بدن ننگے جسم بغیر کپڑوں کے اور غیر مختون کھڑے کیے جائیں گے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس دن لوگ پھر ایک دوسرے کو دیکھیں گے نہیں؟ یعنی یہ تو بڑی عجیب بات انہیں عجیب بات لگی کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو دیکھیں گے نہیں، اور ایک حیادار خاتون کا یہی سوچنا بنتا تھا کہ ایک دم وہ سوچیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم سب بے لباس کھڑے ہوں گے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا جواب کیا دیا، آپ نے فرمایا، عائشہ، اس دن اس قدر اللہ تعالیٰ غضب و عقاب میں ہوگا اور اس طرح کی کیفیت ہوگی اور ایسا نفسا نفسی کا عالم ہوگا کہ کوئی کسی کی طرف دھیان ہی نہیں کرے گا، کوئی کسی کی طرف دیکھ ہی نہیں پائے گا کہ کون برہنہ ہے یا کون برہنہ نہیں ہے۔ یہ اس دن کی کیفیت، وہ اتنا ہولناک دن ہے اور اس دن تمام رشتہ داریاں ٹوٹ جائیں گی، تمام تعلق ٹوٹ جائیں گے۔ جیسے خود
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد گرامی یہ بھی تھا کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ساری قیامت کے دن ساری قرابت داریاں اور ساری رشتہ داریاں ٹوٹ جائیں گی سوائے میری قرابت کے اور سوائے میرے رشتہ داری کے. اور یہی سبب تھا, یہی حدیث سبب تھی جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے دروازے پر بار بار لے جاتی تھی اور ان سے درخواست کرتے تھے کہ مجھے اپنے خاندان میں شریک کریں اور مجھے اپنی بیٹی کا رشتہ دے کر مجھے آل رسول کے ساتھ تعلق اور نسبت عطا کریں, اور اس وجہ سے تاکہ میں کل کو نبی کریم علیہ السلام کی نواسی کے خاوند اور شوہر کی صورت میں کھڑا کیا جا سکوں. یہ کتنا بڑا احساس تھا جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا, اور اس دن کے حوالے سے یہ اہتمام تھا کہ جس دن ساری رشتہ داریاں ٹوٹ جائیں گی, جس دن سارے تعلق ٹوٹ جائیں گے, اس دن تعلق کی اہمیت کیا ہوگی. اور ایک تعلق بہرحال برقرار رہے گا, وہ تعلق ہے نبی کا امتیوں کے ساتھ. ناظرین کرام, اگر یہ تعلق بھی ٹوٹ گیا, جو واحد سہارا ہوگا کبیرہ گناہ کرنے والوں کا, جو واحد سہارا ہوگا مجرموں کا, جو واحد سہارا ہوگا گناہگاروں کا, یہ ایک سہارا ہوگا قیامت کے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اور کوئی سہارا نہیں ہوگا. کوئی اور اللہ کے سامنے یہ جرت نہیں کر سکے گا. وہ دن ایسا ہے, من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کون ہے جو اللہ کے سامنے اللہ کی اجازت اور اللہ کے حکم کے بغیر کسی کے حوالے سے ایک بات بھی کہہ سکے, اپنی زبان کو حرکت بھی دے سکے. کوئی نہیں ہوگا. اس دن جبکہ میری ماں, میرا باپ, میرا بھائی, میرا دوست, میرا رشتہ دار, کوئی میرا ساتھی نہیں ہوگا, کوئی میری جگہ پہ بات نہیں کرے گا, کوئی میری سفارش نہیں کرے گا, اس دن صرف اور صرف یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے جو لوگوں کی سفارش کریں گے, امتیوں کے بارے میں فکر مند ہوں گے. اور میں نے آپ کو انہی پروگراموں کے کسی پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو جہنم جانے سے پہلے تمام امت کے لیے مسلسل دعا کریں گے, لیکن وہاں بہرحال آپ کی سفارش انہی لوگوں کو ملے گی جو ابتدائی طور پر جن کی نیکیاں اور گناہ اس درجے کے ہوئے کہ آپ کی شفاعت ان کے حق میں قبول کر لی جائے گی. پھر بہت سارے لوگ جہنم چلے جائیں گے, امت محمدیہ کے لوگ بھی جہنم جائیں گے اور جہنم گناہگاروں سے بھر جائے گا. اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے سامنے پھر سجدہ کروں گا. ایک سجدہ وہ ہے جو آپ نے پہلے کیا, جو میدان حشر میں کیا تھا. وہاں آپ نے درخواست کی تھی کہ میری امت کی سفارش جو ہے وہ میرے لیے, مجھے یہ اجازت دی جائے اور آپ کو اجازت دی جائے. اشفا تو شفا, آپ سفارش کیجئے, ہم آپ کی سفارش کو قبول کریں. اور آپ نے فرمایا تھا انا اول شافعین, میں سب سے پہلا شافع ہوں گا, میں سب سے پہلا سفارش کرنا ہوں گا جو لوگوں کی سفارش کرے گا. ایک سفارش آپ نے شفاعت کبرا کی صورت میں وہاں کی ہے. اب جنتی آپ کے ساتھ جنت میں جا چکے ہیں اور جہنمی جہنم جا چکے ہیں, اور جہنمی میں ایک بڑی تعداد امت مصطفیٰ کی, امت محمدیہ کی بھی ہوگی. اور یہ بات میں اپنے طور پر نہیں کہہ سکتا, یہ بات احادیث مبارکہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بتا گئے. اس کا مطلب ہے کہ ہمیں فکر یہ کرنا چاہیے تھی کہ ہم امت کا حصہ ہوتے ہوئے بھی اگر جہنم چلے گئے تو یہ ہمارے لیے خوفناک بات ہے. ہم ان لوگوں میں کیوں شامل نہیں ہوتے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میدان حشر میں شفاعت پانے والے ہوں گے. لہذا اس پر ہمیں محنت کرنا چاہیے تھی. بہرحال لوگ چلے جائیں گے جہنم میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں بھی بے چین ہوں گے, اور آپ جائیں گے اللہ کے سامنے پھر سجدہ کریں گے, اللہ کو پھر آپ پر رحم آئے گا اور اللہ پھر آپ سے سوال کریں گے بتاؤ کیا کہتے ہیں. اور اللہ کے سامنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت مجسم سراپا رحمت پھر یہی دعا کریں گے, اللہ میری قوم, میری امت جہنم میں ہے. اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ میرے لیے ایک حد مقرر کر دے گا کہ میرے حبیب یہ حد ہے, اس حد تک جہنم کی یہ حد ہے, یہاں بات اعمال کی نہیں ہو رہی, یہ حد ہے. جن کے پاس ایمان ہوا, جن کے پاس کچھ نیک اعمال بھی ہوئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حد قائم کی جائے گی کہ ان کی نیکیاں کم تھیں, گناہ زیادہ تھے, یہ جہنم میں جل رہے تھے, چیخو پکار کر رہے تھے, لیکن آپ نے ہم سے سفارش کرنے کا حق مانگا ہے, لیجئے یہ حد ہے, یہاں تک اٹھا کے اپنے ساتھ لے جائیے, یہ ایک حد آپ مقرر کریں گے. پھر دوسری مرتبہ, پھر تیسری مرتبہ, پھر چوتھی مرتبہ, اور آپ بار بار جاتے رہیں گے حتیٰ کہ صرف وہ لوگ باقی رہ جائیں گے جن کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوا. یعنی جو شخص, جو حدیث تھی حضرت انس رضی اللہ عنہ کی, جو انہوں نے پوچھا تھا
من اسعد الناس بشفاعتی کا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سے سعید لوگ ہیں، سعادت مند لوگ کون ہیں جن کو آپ کی سفارش کا حق ملے گا؟ اور آپ نے فرمایا تھا اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامت من قال لا الہ الا اللہ خالصا بقلبہ، وہ لوگ جو خالص دل سے لا الہ الا اللہ کہتے ہیں ان سب، یعنی باقی ان کے نام اعمال میں، ان کے نام سیاہ میں کوئی نیکی باقی نہ ہوئی، صرف اتنی بات اعتراف حق کیا ہو، اتنی بات صرف وہ ایک دفعہ دل سے انہوں نے کہا ہو اور مانا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے، جن کے پاس صرف عقیدے کی آخری رمق باقی ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کریں گے. اور آپ فرماتے ہیں کہ میں یہ آخری مرتبہ ہوگا کہ صرف ان کے دل میں اس ایمان کے کلمے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا، کوئی نیکی، کوئی اچھی بات، کوئی نیک عمل باقی نہیں ہوگا، صرف ان کے پاس، یعنی ان کے پاس آخری حصہ ہوگا ایمان کا، وہ ہے توحید. تو آپ ان کی سفارش کریں گے اور آپ ان کو بھی ساتھ لے آئیں گے. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کر کے بھی جہنم سے لوگوں کو نکالیں گے. اس دن جب آپ کی سفارش کا ہر کوئی زیادہ طلبگار ہوگا، ہمیں اس دن سوچنا چاہیے. اور آپ، میں یہ دعویٰ دیتا ہوں کہ ہم نے جو اس شفاعت کے حق پر گزشتہ 3 پروگرام کیے ہیں، آپ خدا را ایک مرتبہ، ہماری درخواست ہے کہ آپ ایک مرتبہ ان کو آپ سنیے، آپ اپنے وقت میں سے کچھ وقت نکال کر جو گزشتہ 3 پروگرام ہم نے مختلف تفصیلات آپ کے سامنے رکھی ہیں، ایک دفعہ سن لیجئے. اور آپ کو لگے کہ یہ سودا آپ کو گھاٹے کا ہے کہ آپ نے 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے 3 پروگراموں کو سننے میں لگا دیے تو یہ، اور اس سے کوئی آپ کو حاصل نہیں ہوا، تو آپ کی مرضی ہے. ہم نے انشاءاللہ کوشش کی ہے کہ تمام پہلوؤں کا احاطہ کریں کہ وہاں یہ حق کس قدر قیمتی ہوگا. آپ اس کی قیمتی ہونے کا یہاں سے ہی اندازہ لگا لیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ مجھے اللہ نے ہر نبی کو ایک خاص دعا عطا کی اور مجھے بھی ایک خاص دعا عطا کی. وہ دعا جو نبی زبان سے کہہ دے تو اللہ اس کو پورا کر کے دیتا ہے، چاہے وہ 80 سال 86 سال کی عمر میں بانجھ اور بوڑھے وجود کے ساتھ بیٹا مانگ لے، اللہ بیٹا عطا کر دیتا ہے. چاہے وہ 40 سال بعد بیٹے کی واپسی مانگ لے، اللہ بیٹا واپس کر دیتا ہے. چاہے وہ جیل کے قیدی ہوں اور وہ دعا کر لیں کہ اللہ اب اس قید کو ختم کر دے تو اللہ حکومت عطا کر دیتا ہے. چاہے وہ فرعون کا لشکر پیچھے ہو اور سامنے سمندر ہو اور موسیٰ علیہ السلام دعا کریں کہ اللہ قوم تانے دے رہی ہے، اب یہ تانے میرا کہیں جرم نہ بن جائیں، اور اللہ فرمائے کہ تم عصا ذرا سمندر پہ مارو تو صحیح، پھر دیکھو ہم راستے کیسے بناتے ہیں. ہر نبی کو ناممکن سی بات، ناممکن سی بات کے لیے بھی اللہ نے ہر نبی کو ایک خاص دعا عطا کی. میں نے ذکر کیا تھا کہ صالح علیہ السلام کی قوم نے ان سے کہا اس سامنے والے پہاڑ کو پھٹ جانا چاہیے، اس میں ایک اونٹنی برآمد ہو جو حاملہ ہو اور پوری قوم ہم تماشا دیکھ رہے ہوں، اور سامنے اونٹنی نکلے اور اونٹنی نکل کر ہمارے سامنے بچے کو جنم دے، پھر ہم تمہیں نبی مانیں گے. اللہ نے صالح علیہ السلام کی دعا پر یہ بھی کر دکھایا. ہر نبی کو ایک خاص دعا، اور وہ دعا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عنایت کی گئی. نبیوں نے سب نے اپنی اپنی دعائیں مانگ لیں، اور یہی وجہ ہے کہ قیامت کے روز جب لوگ ان کے پاس جائیں گے تو وہ کہیں گے کہ ہم تمہاری سفارش نہیں کریں گے، ہم تمہارے لیے بات نہیں کریں گے، بلکہ ہم تو رب نفسی، صرف ہم اپنی جان کی بات کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں کچھ نہ کہیو، ہم سے جو کچھ ہوا، کچھ خطا ہوئی تو آج ہم سے حساب نہ لیجیو. یہ انبیاء کا خیال ہے، انبیاء کا طرز عمل ہے حشر کے میدان میں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دعا عطا کی گئی، اور آپ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی اللہ یہ دعا اپنے خزانوں میں جمع رکھو، اور کل قیامت کے دن مجھے اس وقت عطا کرنا جب میری امت کو میری سفارش کی ضرورت پیش آئے گی. یہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور نہ صرف یہ، بلکہ یاد کیجئے میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زبردست حق کو محفوظ رکھنے کے لیے اور امت کی خیر خائی کی یہ جو انتہا ہے، آپ نے اس کے لیے قربانی دی ہے. وہ نبی جن پر لوگ اپنے بیٹوں کو قربان کریں، اپنے شیرخوار بچوں کو لے آئیں کہ آپ لے جائیں، جب کوئی تیر آپ کی طرف بڑھے تو ڈھال کی صورت میں ہمارے ان بچوں کو اپنے سامنے کر دیجئے. وہ نبی جن پر لوگ اپنے 5-5 بیٹے قربان کر دیں، وہ نبی جن پر لوگ اپنے 4-4 رشتے قربان کر دیں. اس عورت کو یاد کیجئے نا، جس عورت کو غزوہ احد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر لینے کے لیے جاتی ہے کہ آپ کی شہادت کی خبریں پھیل گئیں، تو راستے میں کسی نے کہا کہ تمہارا بھائی شہید ہو گیا،
اس نے کہا اس بات کو چھوڑو، یہ بتاؤ اللہ کے نبی کیسے ہیں؟ پھر پیغام ملتا ہے کہ تمہارا باپ شہید ہو گیا. وہ کہتی اس ذکر کو چھوڑو، اللہ کے نبی کا بتاؤ وہ کیسے ہیں. آگے بڑھی تو کسی نے کہا کہ تمہارا شوہر بھی شہید ہو گیا ہے، یہ بنو دینار کی آمنہ نامی خاتون ہے. کہتی اس بات کو چھوڑو، یہ بتاؤ اللہ کے نبی کیسے ہیں. چوتھی خبر ملتی ہے راستے میں کہ تمہارا بیٹا بھی شہید ہو گیا ہے. ناظرین کرام، یہ باتیں کہنا آسان ہے، سننا آسان ہے، لیکن اگر آپ ذرا اس کی کیفیت میں جائیں اور آپ محسوس کریں، کائنات میں چار عظیم رشتے ہیں، چار محبوب رشتے ہیں جن سے بڑھ کر انسان کو اور کچھ نہیں ہوتا: باپ، بھائی، بیٹا، شوہر. ایک عورت کے لیے اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہوتی. چار رشتے راستے میں قربان ہونے کا پتہ چلتا ہے، لیکن چاروں پر واویلا، پریشانی، ماتم، سینہ کو بھی رونا پیٹنا، کچھ نہیں. صرف ایک بات پوچھ رہی ہے، ما فعل رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. اور جب آپ کو دیکھ لیتی ہیں تو جو جملہ ان کی زبان سے نکلا وہ قیامت تک کے لیے تاریخ بن گیا، سنہری جملہ. فرماتی ہیں کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو دیکھ لینے کے بعد، آپ کے رخ انور کو دیکھ لینے کے بعد، اگرچہ آج زخمی ہے، آپ کو دیکھ لینے کے بعد کوئی غم غم ہی نہیں ہے، کوئی مصیبت مصیبت ہی نہیں ہے. نبی کے ساتھ کیا تعلق تھا لوگوں کا؟ ہمیں اس کیفیت میں جانا ہوگا، تب ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا حق سمجھ آئے گا کہ آپ نے قربانی دی جس کے لیے لوگ اپنی اولادوں، بہن بھائیوں، رشتہ داروں، ساری دنیا قربان کرنے کو تیار ہیں، اس نے اس حق کو بچانے کے لیے اپنا بیٹا قربان کیا ہے. یاد کیجئے میں نے ذکر کیا تھا کہ جب آپ نے اپنے تیسرے اور آخری بیٹے، جو بچپن میں دو پہلے فوت ہو چکے اور آج تیسرا بیٹا آپ کے ہاتھوں پہ آخری ہچکیاں لے رہا ہے، اور ساتھی کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ وہ خاص دعا فرمائیں جو دعا ہر نبی کو اللہ نے عطا فرمائی ہوتی ہے، اتنے غمگین کیوں ہوتے ہیں، اللہ اس کی زندگی کو واپس کر دے. لیکن آپ فرماتے ہیں کہ بیٹا قربان کر سکتا ہوں لیکن امت کا حق قربان نہیں کر سکتا. وہ حق تو میں نے، وہ دعا، وہ حق، شفاعت کا حق میں نے اپنی امت کے لیے بچا کے رکھا ہے، بیٹا قربان کر سکتا ہوں. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ صرف یہ کہ آپ نے بیٹا قربان کیا، بلکہ آپ کو ایک صحابی پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اتا الا تسالوا ربک ملکن کا ملک سلیمان، آپ نے اللہ سے سلیمان جیسی بادشاہت کیوں نہیں مانگی؟ اتنی مصیبتیں، اتنی پریشانیاں، اتنا مقابلہ، اتنی عزیزتیں، اس قدر آزمائش، کیا آپ اپنے ہاتھوں سے اپنے عزیزوں کے میتیں اٹھا رہے ہیں، ان کے کٹے پھٹے اعضاء کو جمع کر رہے ہیں، اتنی عزیت، تو آپ نے اللہ سے وہ سلیمان علیہ السلام جیسی حکومت کیوں نہیں مانگ لی کہ ساری دنیا آپ کے زیر تحت ہوتی، آپ کے زیر نگیں ہوتی؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کے جواب میں بھی فرمایا تھا کہ اللہ نے تمہارے نبی کے لیے ایک عظیم عطیہ، ایک عظیم تحفہ، جو سلیمان کی بادشاہ سے بھی عظیم ہوگا، وہ رکھا ہے. اور وہ تحفہ، وہ عطیہ کیا ہے؟ کہ مجھے یقین ہے کہ اللہ مجھے میری امت کے حق میں شفاعت کا حق عطا کرے گا. یہ سب سے عظیم تحفہ ہوگا. اور پھر اس کی انتہا کیا ہے؟ اللہ اپنے نبی کی کب تک سنے گا، کتنی مانے گا؟ قرآن مجید کا ایک جملہ فرمایا، والا سوف یعطیک ربک فترضا، اے حبیب، جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے ہم آپ کو راضی کرتے جائیں گے. اب آپ دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں اپنی رضا کا کوئی سامان نہیں مانگا، آپ نے اپنے لیے حکومت نہیں مانگی، آپ نے اپنے بیٹے کی واپسی نہیں مانگی، آپ نے اپنے لیے آسانی نہیں مانگی، کبھی کسی مشکلات پر آپ نے اپنے رب کے سامنے شکوہ نہیں کیا، مسلسل آزمائشیں، مسلسل تکلیفیں برداشت کر کے بھی اللہ تعالیٰ سے صرف ایک حق مانگا ہے، وہ ہے سفارش کا. اور سفارش کب تک کریں گے؟ جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راضی نہ ہو جائیں. اللہ آپ کی بات مانتا جائے گا، اللہ آپ کو یہ حق دیتا جائے گا، اللہ آپ کو مزید، جب تک آپ خوش نہیں ہوتے، جب تک آپ راضی نہیں ہوتے. اور اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ جب آپ بار بار جائیں گے اللہ کے سامنے سجدہ کریں گے، تو آخری مرتبہ جب آپ آ جائیں گے تو اس کے بعد پھر آپ کہیں گے کہ اب مجھے حیا آتا ہے، یعنی اب میں اللہ کے سامنے نہیں جاتا،
میں نے اپنے رب سے جو مانگا اس نے مجھے عطا کر دیا، اب تو پیچھے شاید کوئی رہا ہی نہیں ہے، اب میں نہیں جاؤں گا۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ امت مصطفیٰ میں اور دیگر امتوں کے وہ لوگ جو توحید کے عقیدے والے ہوئے اور وہ اس حد میں نہیں آ سکے، ان کو اپنے رحمت سے اپنے چلوں میں بھر کر ان سب کو جہنم سے نکال دے گا، اور اپنی رحمت کی وجہ سے، اور یقیناً اللہ اپنی شان کے مطابق لوگوں کو جہنم سے نکالے گا۔ اور جہنم میں اب صرف وہ رہ گیا جو منافق تھا، جو کافر تھا، جو اللہ اس کے رسولوں کا دشمن تھا، صرف وہ رہ گیا جو شرک پر قائم رہا، باقی سب کو بالآخر جہنم سے نکالا جائے گا۔ لیکن میں اور آپ اگر یہ سوچ لیں کہ ہمیں جہنم جانا ہی نہیں، کیونکہ جہنم کا ایک لمحہ، ایک لمحہ جہنم کا کتنا خوفناک ہو سکتا ہے۔ ہم نے آپ کو کئی مرتبہ یہ حدیث سنائی، آج میں دوبارہ سنا دیتا ہوں کہ سب سے آخری عذاب اس جہنمی کو دیا جائے گا جس کو جہنم کے باہر کھڑا کیا جائے گا، اور اس کے پاؤں تلے، اس کے قدموں تلے دو انگارے جہنم کے رکھے جائیں گے اس کے تلموں کے نیچے، اور ان دو تلموں کی وجہ سے، ان دو انگاروں کی وجہ سے اس کا دماغ، یغلی بہی دماغ ہو، اس کا دماغ اس طرح سے ابل رہا ہوگا، اس طرح سے کھول رہا ہوگا جیسے ہنڈیا ابال کھاتی ہے، جیسے ہنڈیا میں ابال آتا ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کیسا خوفناک وقت ہوگا، اور اس وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش چاہیے۔ اب آپ دیکھیے، میں آپ کے سامنے، آج یہ آخری پروگرام ہے اس سلسلے کا، تو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا کہ صحابہ کس طرح سے سوچتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، حضرت انس رضی اللہ عنہ، حضرت انس بن مالک، جن کی ابھی آپ نے حدیث سنی کہ کون وہ سعید لوگ ہیں جن کو سفارش کا حق ملے گا، اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ جو خالص دل کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہیں گے، اور ویسے بھی آپ نے فرمایا تھا کہ وہی نائلۃن لمن مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، میری سفارش ہر اس شخص کو ملے گی، ہر اس شخص کو حاصل ہوگی جو اس عقیدے پر فوت ہوا کہ وہ یہ کہتا تھا لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے، اسے میری سفارش مل جائے گی۔ اور تیسری جگہ پہ فرمایا شفاعتی لامتی الکبائر، میری شفاعت کا حق اس ہر اس شخص کو ملے گا، توحید ہو اس کے پاس، کبیرہ گناہوں کی ایک لمبی فہرست ہو، زمین و آسمان کے کناروں کو بھر دینے والے گناہ بھی ہوں، تب بھی میری سفارش کا حق اسے ملے گا، صرف اس کے پاس عقیدہ توحید اگر ہوا تو۔ اب دیکھیے، حضرت انس رضی اللہ عنہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم بھی ہیں، اور قصہ کچھ یوں ہے ناظرین کرام کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لاتے ہیں تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اب چونکہ اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے آئے ہیں، سب کچھ قربان کر کے آئے ہیں، آپ کے پاس تو زندگی گزارنے کے لیے، اب یہاں نئے سرے سے آپ کو اپنی زندگی شروع کرنا ہے، اور کوئی ساز و سامان آپ کے ساتھ نہیں ہے، کوئی گھر کا سامان نہیں ہے، کوئی اور چیز نہیں ہے، ابھی آپ کی ازواج بھی پیچھے ہیں، وہ بھی بعد میں آئیں گی، تو لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں، لوگ آپ کو تحفے تحائف پیش کر رہے ہیں، لوگ آپ کی خدمت کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی تو آپ آئے ہیں۔ اور ویسے بھی مدینہ والوں کا معمول یہ تھا کہ جب ان کے پھل پک جاتے، جب ان کے گھر میں کوئی نعمت آتی، جب کوئی اچھی چیز وہ پکاتے، یا ان کی فصلیں ان کے گھر میں آتی، تو وہ نبی پاک علیہ السلام کو سب سے پہلے کھلاتے، اور تب تک نہ کھاتے یا تب تک نہ استعمال کرتے جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو استعمال نہ کر لیتے۔ یہ مدینہ والوں کا طرز عمل تھا، وہ نبی پاک علیہ السلام کے پاس تحفے تحائف لے کے آتے، اپنے پھلوں اور اپنی فصلوں کا پہلا حصہ نبی پاک علیہ السلام کے پاس لے کے آتے، اور آپ سے برکت کی دعائیں کروا کے واپس جاتے، یہ ان کا معمول تھا۔ تو لوگ آپ کے پاس تحفے تحائف بھی لاتے تھے، یہ ابتدائی دنوں کی بات ہے، کہ ایسے میں ایک خاتون جو اسلامی تاریخ میں اپنا ایک خاص مقام رکھتی ہیں، اس لیے نہیں کہ وہ انس کی ماں ہیں، اس لیے نہیں، بلکہ بذات خود ان کا کردار اس قدر شاندار ہے، اور ان کا رویہ اس قدر اعلیٰ تعریف کے قابل اور لائق اتباع ہے کہ وہ اپنے شوہر کی خدمت کی وجہ سے یہ مقام پا جاتی ہیں کہ نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام جنت کی سیر کر رہے ہیں، اور آپ سے آگے ایک خاتون کی شبیہ دکھائی جاتی ہے، اور آپ کے پوچھنے پر پتہ چلتا ہے کہ یہ عورت آپ کی صحابیہ، رشتے میں آپ کی خالہ، آپ کی عزیزہ، مدینہ میں رہنے والی انس کی ماں سیدہ ام سلیم ہیں، جو اپنے شوہر کی خدمت کی وجہ سے اللہ کے ہاں یہ مقام پا چکی ہیں کہ ان کی جنت میں آپ کو شبیہ دکھائی دیتی ہے۔ یہ ایسی باکمال عورت، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں ابتدائی دنوں میں،
آپ مسجد نبوی کے کچے صحن میں تشریف فرما ہیں اور آپ کے پاس وہ اپنے چھوٹے 8-9 سال کے 10 سال کے لڑکے کو لے کے آتی ہیں جس کا نام انس اور جس کے والد کا نام مالک، مالک بن نظر، جو چھوڑ کے ماں بیٹے کو اور اسلام کی وجہ سے کہ تم اسلام کیوں قبول کرتے ہو، اور وہ عیسائی ہو گیا جا کے اور پھر وہیں جو ہے وہ حبشہ کی طرف ہی مر گیا، اور یہ سیدہ ام سلیم اپنے بیٹے کو انس کو لے کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں اور عرض کرتی ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ کو سب نے کوئی نہ کوئی تحفہ دیا، میں غریب و کم مایا ہوں، میرا شوہر مجھے چھوڑ کے جا چکا ہے اور میرے پاس اور کوئی سرمایہ نہیں، میرا کل سرمایہ، کل کائنات ابھی تک تو یہ صرف ایک میرا بیٹا ہے انس، اور یہ میں آپ کی خدمت میں دیتی ہوں، آپ کو تحفہ اور ہبہ کرتی ہوں کہ یہ آپ کی غلامی کرے گا، یہ آزاد بچہ ہے، کسی غلام کی اولاد نہیں، یہ آزاد بچہ ہے، لیکن ماں نبی پاک علیہ السلام کی غلامی میں دینے آئی ہے کہ یا رسول اللہ اسے قبول فرمائیں، یہ آپ کی خدمت کرے گا، آپ کے کام کرے گا، آپ کے ہر وقت جو ہے وہ دربان کھڑا رہے گا، یہ میں آپ کو بطور غلام کے ہبہ کرتی ہوں۔ اللہ اکبر۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس وقت سے لے کے نبی پاک علیہ السلام کی وفات تک میں نے 10 سال نبی پاک علیہ السلام کی خدمت کی ہے، 10 سال آپ کی خدمت میں گزارے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ساتھ کیسا سلوک فرمایا ہے کہ آپ نے کبھی مجھے ڈانٹا نہیں، کبھی جھڑکا نہیں، کبھی مارا نہیں، کبھی شرمندہ نہیں کیا، کبھی پریشان نہیں کیا، یہ تھی آپ کی محبت۔ بہرحال یہ وہ انس ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، جو آپ کے خادم خاص ہیں، یہ خادم رسول کے نام سے ہی معروف ہوئے، سیدنا انس رضی اللہ عنہ خادم رسول کے نام سے ہی موسوم اور معروف ہوئے۔ اور سیدہ انس رضی اللہ عنہ کو ایک اور فضیلت بھی حاصل ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور موقع پر جب ان کے گھر کھانا کھایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے برکت کی دعائیں تو دیتے ہی تھے، آج سیدہ ام سلیم نے اپنے بیٹے کو سامنے بٹھا کے کہا ہے کہ یا رسول اللہ میرے بیٹے کے لیے خصوصی دعا فرمائیں، برکت کی دعا فرمائیں، اور آپ نے 3 خاص چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگی۔ آپ نے فرمایا، اللہ میرے انس کے مال میں برکت عطا کر دے، انس کی عمر میں برکت عطا کر دے، انس کی اولاد میں برکت عطا کر دے۔ ناظرین کرام، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا سے سیدنا انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ انہیں کیا فائدہ ہوا کہ ایک وقت آیا جب ان کا مال تمام مدینہ کے رہنے والوں سے، جو بڑے بڑے مالدار تھے اس وقت، غنیمت آتی تھی، جنگی فتوحات ہوتی تھیں، کروڑوں روپے کا، اربوں روپے کا سرمایہ مدینہ اور اہل مدینہ میں تقسیم کیا جاتا تھا، مدینہ والے بڑے خوشحال تھے، لیکن ایک وقت آیا کہ مدینہ میں اگر کوئی پہلے نمبر کا مالدار تھا تو وہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کی وجہ سے جو 10 سال نبی پاک کی خدمت کرتے ہیں، کوئی کام کاج اور نہیں کرتے، وہ بعد میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کے مال کی کیفیت یہ تھی کہ جب انس کا مال مدینہ کی وادیوں کے قریب آتا، یعنی ان کی ریوڑ، ان کی بکریاں، ان کے اونٹ، ان کی جو اور جمع پونجی ہیں، وہ جب مدینہ کے قریب ان کے جانور آتے تو اس قدر وہ کثرت میں تھے یا اس قدر بڑی تعداد میں تھے کہ لوگ باہر نکل کر ان کو دیکھا کرتے کہ یہ ایک عجیب منظر تھا، اتنا مال حضرت انس رضی اللہ عنہ کے پاس تھا۔ اور وہی انس پھر اتنی طویل عمر پاتے ہیں کہ وہ فرماتے ہیں کہ میری ایک بیٹی امینہ نے مجھے بتایا ہے کہ میرے 100 سے زائد بچے، پوتے، پوتیاں، دوتے، نواسے، نواسیاں اب تک اپنی طبعی عمر پا کر، گزار کر فوت ہو چکے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کس قدر ان کی اولاد، ان کی جو آل اولاد ہے وہ کس قدر زیادہ پھیلے۔ تیسری جو یعنی عمر میں بھی اضافہ، مال میں بھی اضافہ، اولاد میں بھی اضافہ، سب سے بڑھ کر یہ وہی انس ہیں۔ اور انہیں فکر کیا ہے، یہ سوال کیا کرتے ہیں، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے ہیں اور آپ سے سوال کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ میری سفارش کریں گے؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ ہاں، میں آپ کی سفارش کروں گا اور ہر ایمان والے کی سفارش ہوگی۔ یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کو فکر ہے، ناظرین اکرام، جن کی فضیلتیں میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، جن کا مقام میں آپ کے سامنے بیان، اور ایک اور میں جو میں بھول رہا تھا اور میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک اور اعزاز بھی حضرت انس رضی اللہ عنہ، وہ نبی پاک علیہ السلام کے ان خاص شاگردوں میں سے ہیں جنہوں نے بہت بڑے پیمانے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا
اور آگے بیان کیا. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بات, صرف ایک حدیث کو بیان کرنا, اس کا اجر و ثواب اور اس کے لیے کتنی بڑی فضیلت ہے. سنیے اس حدیث کو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ وہ شخص جو میری بات سنتا ہے, مجھ سے حدیث کو لیتا ہے, نظر اللہ عبدن من سمع مقالتی, جو میری بات کو سنتا ہے, فوعاہا پھر اسے یاد کرتا ہے, فحافظہا یعنی سینے میں جمع کر لیتا ہے, ثم اداہا الی من لم یسمعہا, اور پھر ان لوگوں تک پہنچاتا ہے جن لوگوں نے اس بات کو نہ سنا, یعنی مجھ سے سننے والا وہ اکیلا, اور آگے لوگوں میں منتقل کرتا اس بات کو. ایک حدیث, اللہ اس آدمی کے چہرے کو سرسبز و شاداب کر دے. گویا یہ دعا تھی کہ اللہ اسے جنت عطا کر دے, اللہ اسے جہنم سے محفوظ, کیونکہ جس کے لیے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے شاداب, جس کے چہرے کی بچاؤ کے لیے اور جس کے چہرے کے فضیلت کے لیے اور شادابی کے لیے اللہ کے نبی نے دعا فرمائی ہو, وہ جہنم کیسے جا سکتا ہے. ایک حدیث بیان کرنے کا یہ اجر اور فائدہ ہے, ایک حدیث. تو حضرت انس رضی اللہ تعالی نے 2000 سے زائد روایات, یعنی یہ ان مکثرین صحابہ کے اندر ان کا نام ہے جو کثرت روایت کے حوالے سے ٹاپ آف دا لسٹ ہیں, سر فہرست ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالی ان صحابہ میں سے ہیں, ان شاگردوں میں سے, جو 2000 سے زائد احادیث کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں. یہ ایک حدیث بیان کرنے والے نہیں ہیں, اور ان ساری فضیلتوں, ان سارے خصائل اور فضائل کے باوجود انہیں فکر یہ ہے کہ اللہ کے نبی آپ میری سفارش کریں گے, حالانکہ صحابہ کے بارے میں اللہ کے نبی فرما چکے کہ میرے سارے صحابی جنتی ہیں. اللہ بتا چکا, لقد رضی اللہ عن المؤمنین فرما چکا, وکلن وعد اللہ الحسنی فرما چکا. اللہ نے ان سب کے لیے ہمیں دعائیں کرنے کا کہا ہے کہ جب تم دعائیں کرو تو تم بھی اپنے ان سب کا ایمان والوں کے لیے دعائیں کرو. یہ اتنا بڑا طبقہ ہے, لیکن آپ دیکھیے فکر کیا ہے. فکر ان کی فکر یہ ہے کہ یا رسول اللہ آپ میرے لیے سفارش کریں گے کیا نہیں کریں گے, اور آپ فرماتے ہیں ہاں سفارش کروں گا. تو اب دیکھیے وہ سوال کیا کرتے ہیں. اگلا سوال ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر میں آپ کو کہاں تلاش کروں, کیونکہ جس سے سفارش کروانا ہوتی ہے اس کو ڈھونڈا جاتا ہے, اس سے پروٹوکول لیا نہیں بلکہ اس کو پروٹوکول دیا جاتا ہے. آپ پیچھے پیچھے ہوتے ہیں ان کے جن سے آپ سفارش لے سکتے ہیں, جن کو آپ کسی جگہ پہ پریزنٹ کر سکتے ہیں, جن سے آپ کسی جگہ پہ مفاد اور فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس سے بڑا فائدہ اور مفاد کیا ہوگا. انس رضی اللہ عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ پھر میں آپ کو کہاں تلاش کروں, آپ کی سفارش کروانا ہو تو آپ کو کہاں تلاش کروں. تو اس کے جواب میں آپ نے فرمایا, نبیکم عند الصراط, تمہارا نبی صراط پر ہوگا. اور اس حدیث میں فرمایا, اول ما تطلبنی عند الصراط, جو سب سے پہلی جگہ تمہارے ڈھونڈنے کی ہے اور جہاں میں مل سکتا ہوں وہ ہے پل صراط. اب ناظرین کرام ذرا دل تھام کے میری بات کو سنیے, سمجھیے. ہمارے ہاں ایسا ایک بدبخت ٹولہ ہے جو دینی شاعر کا مذاق اڑاتا ہے, جو شاعر اللہ کا مذاق اڑاتا ہے, جو اللہ کے نبیوں کی توہین کرتا ہے, اللہ کے نبیوں کی لائی ہوئی تعلیم کی توہین کرتا ہے, حتیٰ کہ جنت اور جہنم پر لطیفے بنائے جاتے ہیں, جنت اور جہنم کا مذاق اڑایا جاتا ہے, حتیٰ کہ حشر کا مذاق اڑایا جاتا ہے, حور کا مذاق اڑایا جاتا ہے, غلمان کا مذاق اڑایا جاتا ہے, اور جانے کیا کیا گھٹیا سے گھٹیا باتیں کی جاتی ہیں. اور یہ پل صراط یہ بھی ان شعبدہ بازوں سے اور ان بد زبانوں سے محفوظ نہیں رہا, اس کے بارے میں بھی طرح طرح کے الزامات اور طرح طرح کے, اور پھر علماء اہل حق پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ علماء, یہ مولوی, یہ جنت کے پاس کسی کو نہیں جانے دیں گے, انہوں نے جہنم پر ایک پل بنا دیا ہے جو بال سے باریک ہے, تلوار سے تیز ہے اور خوفناک ہے, جس پر بڑے بڑے کانٹے ہیں, آنکڑے ہیں, نیچے آگ ہے, اور یہ آدمی جو ہے یہ مذاق اڑاتے ہیں. حالانکہ یہ بات کسی عالم دین نے نہیں کہی, یہ بات کسی مولوی نے نہیں کہی, یہ بات کسی بھی شخص کی نہیں ہے, یہ بات اس کی ہے جو اپنے بارے میں خود یہ واضح کر چکے کہ انا نذیر العریان, میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر حال بتا رہا ہوں, میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہوں کہ جہنم کیسا ہے, میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں کہ جہنم کے اوپر پل باندھا جائے گا, میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر سب کچھ آیا ہوں. انہوں نے فرمایا ہے کہ یہ باریک ہوگا, بال سے تیز ہوگا, تلوار کی دھار سے,
اور اس پر تاریکی ہوگی، تاریکی کا راج ہوگا، اس پر سادان بوٹی کی طرح کے بڑے بڑے کانٹے ہوں گے آنکڑوں کی صورت میں، جو اس کو آدمی کو لپیٹ لیں گے، نیچے آگ کی لپٹیں، جہنم کے پیٹ کے اوپر یہ باندھا جائے گا۔ اور حضرت انس رضی اللہ عنہ پوچھ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ کہاں ملیں گے، تو آپ فرماتے ہیں کہ صراط پر، پل صراط پر، کیونکہ سب سے خوفناک جگہ جو ہے وہ پل صراط ہی ہے، جہاں سے ہر کسی کو وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، ہر ایک کو یہاں سے گزرنا پڑے گا، کوئی نہیں ہوگا جو یہاں سے گزرے بغیر جنت چلا جائے، یہاں سے گزرے بغیر اللہ کے سامنے چلا جائے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے ہر ایک کو گزرنا پڑے گا، اور یہاں ہی فیصلہ ہو جائے گا جو رسول اللہ کو نہیں مانتے، جو سابقہ انبیاء کی تکذیب کرتے تھے، جو اپنے زمانے میں عیسیٰ کو نہیں مانتے تھے، اپنے زمانے میں موسیٰ کو نہیں مانتے تھے علیہم السلام، آج فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، یہاں سے گزرنے کے بعد ان کے لیے میزان قائم ہوگا، اور جنہوں نے نبیوں کی تکذیب کی، توہین کی، استہزاء کیا، وہ یہاں سے نہیں گزر سکیں گے، وہ یہاں سے ہی نیچے گر جائیں گے۔ اور یہی وہ حدیث بھی پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے کہ ہر ہزار میں سے ایک شخص بچ بچے گا، ہر ہزار میں سے، یہ اربوں کھربوں انسان، ان میں سے ہر ہزار میں سے یہ ریشو ہوگی، ہزار میں سے ایک، 999 نیچے گریں گے، صرف ایک پار کرے گا، اور وہ جو ایک پار کرے گا اس کی کیفیت کیا ہوگی، وہ کیفیت حدیث میں بیان کی ہے، یمرون کالبرق، لوگ گزریں گے وہاں سے، اور اس سے بھی پہلے فرمایا کہ لوگ یمرون علی قدر اعمالہم، لوگ اپنے اعمال کے سر پر یہاں سے گزریں گے، لوگ اپنے اعمال کی وجہ سے یہاں سے گزریں گے، اور گزرنے والے بعض ایسے ہوں گے جو یمرون کالبرق، جو بجلی کی طرح گزر جائیں گے، یمرون کلمح البصر، جو آنکھ جھپکنے کی صورت میں گزر جائیں گے، تیز گھوڑا دوڑانے والے کی طرح گزر جائیں گے، تیز بھاگنے والے کی طرح گزر جائیں گے، تیز پیدل چلنے والے کی طرح گزر جائیں گے، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے یمرون کالزحف، جو بچہ جیسے گرتا پڑتا چلتا ہے، سیکھتا ہے چلنا، جب بچہ سیکھتا چلنا سیکھتا ہے تو وہ پہلے پیٹ کے بل زور لگاتا ہے، اور کبھی دائیں کروٹ کبھی بائیں کروٹ گر پڑتا ہے، کبھی ادھر گرتا ہے کبھی ادھر گرتا ہے، لڑکتا ہوا، یہ کیفیت ہوگی۔ اور یہ بھی فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بعض لوگ ان کا ہاتھ پل پہ ہوگا، پورا جسم نیچے لٹک رہا ہوگا، نیچے سے جہنم کی آگ اس کو جلا رہی ہوگی، قریب ہے کہ اس کا ہاتھ اوپر سے چھوٹ جائے، اور اس حالت میں، اس عالم میں نبی کریم علیہ السلام اس پار کھڑے ہوں گے اور اپنے رب سے کہہ رہے ہوں گے، رب سلم، رب سلم، رب سلم، اللہ یہ میرا ہے، جیسا بھی ہے تو اسے محفوظ کر دے، یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سفارش کریں گے۔ اور دوسری حدیث میں فرمایا یمرون علی قدر نورہم، یہ اپنے نور کی وجہ سے گزریں گے، جو روشنی ہوگی ان کی، ایمان کی، نورہم یسعا بینہ ایدیہم و بی ایمانہم، جو قرآن مجید میں فرمایا کہ ان کا نور ایمان کا آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف ہوگا، اور کئیوں کا نور تو اس قدر چکا چوند کہ وہ آسانی سے گزر جائیں گے، اور کسی کا نور اس عالم کا کہ اس کے پاؤں کے انگوٹھے پر ایک تار سی چمکتی ہوگی، یعنی معمولی سی ایک روشنی ہوگی جو جلتی بجھتی ہوگی، جب یہ جلے گی تو تھوڑا سا چل لے گا، اور جب بجھ جائے گی تو رکا رہے گا، یہ عالم ہوگا۔ اور اس صورت میں فرمایا کہ یہاں پہ جو آگ کی لپٹیں ہوں گی ان سے بچانے کے لیے اگر روزہ صحیح طور پہ رکھا ہوا تو اسیام جنہ، روزہ ڈھال بن کے آ جائے گا، یستجن بہ العبد من النار، یہ آدمی کو جہنم کی آگ سے بچائے گا۔ اور یہاں دو اور امتحان بھی ہیں، یرسل الرحم والامانہ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں امانت داری کو اور صلہ رحمی کو چھوڑ دیا جائے گا، جاؤ اگر تمہارے ساتھ اچھا سلوک، یعنی امانت دار تھا خائن نہیں تھا، یہاں یہ سوچنے والی بات ہے، امانت دار تھا خائن نہیں تھا، رشتہ داری پالتا تھا، رشتہ داری کا خیال کرتا تھا، تو جاؤ اس کو ساتھ لے آؤ حفاظت میں، حصار میں لے کر، اور اگر یہ رشتہ داری توڑنے والا تھا، اگر یہ خائن تھا تو آج اس کے راستے کی رکاوٹ بن جاؤ۔ یہاں سے گزرے حضرت انس رضی اللہ عنہ، بس آخری جو بات ہے وہ غور سے سننے کے لائق ہے، حضرت انس رضی اللہ عنہ پھر پوچھتے ہیں یا رسول اللہ یہاں اپنا ملے تو میں کہاں جاؤں، فرمایا ثم تطلبنی عند المیزان، پھر میزان پہ آ جانا، اور میزان پر بھی نیکیاں گنی بھی جائیں گی، تولی بھی جائیں گی، اور نیکیاں ان کی گنی جائیں گی جو سنت کے مطابق ہوں، جو سنت کے مطابق نہ ہوئیں فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، اور سنت کے مطابق ہونے کے باوجود ان میں وزن تب ہوگا جب اخلاص ہوا، اخلاص نہ ہوا تو شہید بھی پچھتائے گا، اخلاص نہ ہوا تو سخی بھی پچھتائے گا، اخلاص نہ ہوا تو عالم دین بھی پچھتائے گا، اور یہ پہلے تین لوگ ہوں گے جن کو جہنم میں صرف عدم اخلاص کی وجہ سے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ پوچھتے ہیں آخری حصہ، آخری سوال پوچھتے ہیں یا رسول اللہ
یہاں بھی ازدحام ہوگا، یہاں بھی رش ہوگا، میں آپ کو ڈھونڈ نہ پاؤں۔ کوئی ایسی جگہ بتائیں جہاں ہر صورت میں آپ سے سامنا ہو، جہاں ہر صورت میں آپ سے واسطہ پڑے۔ آپ نے فرمایا ثم تطلبنی عند الحوض، اے میرے صحابی، اے میرے انس، میرے خادم، پھر حوض پہ آ جانا، کہ حوض پہ تو میری ہر ایک امتی سے ملاقات ہوگی۔ لیکن عزیز ناظرین، وہاں بھی یہ لازم ہے کہ آپ دو باتوں کا خیال رکھیں، ایک سنت کی، سنت پر مستقل مزاجی چاہیے، اور دوسری بات جو چاہیے، بدعت سے ہمیشہ گریز چاہیے۔ کیونکہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے، اگر کوئی شخص بدعت کرتا ہو، اللہ کے دین میں نیا کام تلاش کرتا ہو، اللہ کے دین کو زک پہنچاتا ہو، تو قیامت کا روز ہوگا اور یہ لوگ آئیں گے، امتی بن کر آئیں گے، ان کے عذاب ہی چمک رہے ہوں گے، نمازیں بھی پڑھی ہوں گی، روزے بھی رکھے ہوں گے، عذاب روشن ہوں گے، آئیں گے اللہ کے نبی آگے بڑھ کر حوض کوثر پر ان کا استقبال کرنے کو جائیں گے، لیکن آپ کے راستے میں دیوار حائل کر دی جائے گی، یا جبریل امین، دوسری روایت کے مطابق جبریل امین کھڑے ہو جائیں گے اور آپ کو روک لیں گے، نہیں آپ نہیں جائیں گے۔ اللہ کے نبی فرمائیں گے یہ میرے ہیں، میری امت ہے، ان کے اعضاء چمک رہے ہیں، ان کے اعضاء دمک رہے ہیں، وضو کے اعضاء چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو آپ سے کہا جائے گا کہ آپ نہیں جانتے، انک لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلك امرا، اے حبیب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد انہوں نے یہ ظلم کیا کہ آپ کے لائے ہوئے دین پر اعتماد نہ کیا، آپ کی بیان کردہ روایات پر اعتماد نہیں کیا، اور اپنی مرضی کی چیزیں دین میں داخل کی ہیں۔ یہ وہ بدبخت ہیں جنہوں نے آپ کے دین کا حلیہ بگاڑا۔ لہذا عزیز ناظرین، بچنے کی ضرورت ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو سفارش ملے، تو یہ حدیث انس جو ہے اس پر غور کیجئے۔ آپ چاہتے ہیں کہ پل پار کریں تو صلہ رحمی کیجئے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ پل پار کریں تو آپ امانت داری کا مظاہرہ کیجئے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ پل پار کریں تو روزے کا خیال کیجئے، آپ چاہتے ہیں میزان پر آپ کی نیکیاں بڑھ جائیں تو سنت کا خیال کیجئے، آپ چاہتے ہیں کہ میزان کی نیکیوں میں اضافہ تو بہت ہے لیکن ان میں وزن بھی ہو، تو اخلاص کو اپنے سامنے رکھیے، اخلاص سے اپنے اعمال کو مزین کیجئے، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھوں سے جام کوثر نصیب ہو سکے تو سنت پر استقامت دکھائیے، آپ چاہتے ہیں کہ حوض کوثر کا پانی آپ سے دور نہ کیا جائے تو ہمیشہ بدعت سے گریز کیجئے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے نبی کا حق عطا فرمائے، یہ سفارش کا حق ہمیں بھی نصیب ہو جائے، ہم بھی ان لوگوں کی فہرست میں داخل اور شامل ہو جائیں جن کی سفارش رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔